بسم الله الرحمن الرحيم جناب ختمی مرتبت بیٹھے ہیں سارے صحابہ کا مجمع ہے کہ ایک مرتبہ اچانک ایک عجیب و غریب مخلوق پیغمبر اسلام کی بارگاہ میں آنے لگی. سارے صحابہ اٹھ کے بھاگنے کی کوشش کرنے لگے تو پیغمبر اسلام نے اشارہ کیا کہ سب بیٹھ جاؤ, اس کا تم سے کوئی کام نہیں ہے, یہ مجھ سے ملنے کے لیے آ رہا ہے. اب سب کے سب سننے لگے. اس نے فوراً پلٹ کے کہا کہا میں حام ابن ہیم ابن لامس ابن ابلیس ہوں, جنوں میں سے ہوں, شیطان کا بہرحال نسل سے بھی تھا اور شیاطین میں سے تھا, جنوں میں سے تھا. کہا جن ہوں. کہا جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابلیس کو نکال دیا اپنی بارگاہ سے زمین پہ پھینکا تو اس نے آ کے بتایا کہ کوئی آدم ہے, اللہ نے آدم کو خلق کیا, اس کی وجہ سے بارگاہ رب العزت سے مجھے نکال دیا گیا, کہا زمین پہ پھینک دیا گیا. کہا سارے جن جمع ہوئے جن پہلے سے موجود تھے, قرآن کی آیات موجود ہیں, اب تفصیل کا وقت نہیں ہے. کہا سب نے فیصلہ کیا جیسے ہی وہ آدم زمین پہ آئے گا ہم سب بدلہ لیں گے. کہا ایک مرتبہ اللہ نے حبوت آدم ہوا جناب آدم کو زمین پہ بھیجا. کہا سارے جن جمع ہوئے, جب سب جمع ہو گئے حملے کے لیے گئے تو ایک مرتبہ ایک نوجوان کا نور سامنے آیا, ایک نوجوان کا نور سامنے آیا. کہا اس نے ایسا دفاع کیا کہ جنوں کو جان بچانا مشکل ہو گیا. کہا اس کو بھگانے کا بہت شوق تھا. کہا ایسا فرار کیا, سب فرار کرنے لگے. کہا سب بھاگنے لگے. اس نے ایسا حملہ کیا کہا سب کے سب فرار کرنے لگے. کہا سب نے آ کے جمع ہونے کے بعد کہا کہ یہ کون ہوگا, کس کا نور ہوگا. کہا ہو نہ ہو یہ بعد والا نبی ہے. کہا اس کے بعد سام نبی آئے. کہا انبیاء آتے رہے یا پھر سب کے سب انبیاء علیہ السلام کے جو نام بتائے گئے ہیں. کہا شیش نبی آئے, اسی نوجوان نے آ کے دوبارہ شیش کا دفاع کیا. حضرت نوح علیہ السلام آئے, اسی نوجوان نے دوبارہ دفاع کیا. کہا یہاں تک کہ سام نبی کے بعد جناب ابراہیم علیہ السلام آئے, اسی نوجوان کے نور نے سب کا دفاع کیا. کہا یا رسول اللہ جن ہیں کافر ہیں لیکن ہمیں ابلیس نے یہ بتایا تھا, جنت کے دروازے پہ لکھا تھا آپ خاتم النبیین ہیں, سارے انبیاء آتے رہے وہ نور آتا رہا سب کا دفاع کرتا رہا, ہم بہت پریشان رہے کہ یہ بعد والا نبی ہے لیکن کبھی بھی وہ واضح نہیں ہو سکا کون ہے. اب یہ ہم عقیدہ رکھتے ہیں کہ آپ خاتم النبیین ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, لیکن سارے جن یہ جاننا چاہتے ہیں وہ نور کس جوان کا نور تھا. پیغمبر کے دائیں طرف کوئی سر جھکائے بیٹھا تھا, پیغمبر نے ہاتھ رکھا دوڑی پہ تھوڑی کو اٹھانے کے بعد دے کے کہا کہ اے حام ابن ہیم ابن لامس ابن ابلیس ذرا دیکھ کہیں یہ وہ نور تو نہیں تھا. ایک مرتبہ اٹھ کے گھبرا کے چھلانگ لگانے لگا کہ یہ وہی تھا جس نے سارے انبیاء کی نصرت کی. کہ یا رسول اللہ یہ کون ہے. کہ ذاک اخی وابن عمی زوج البتول ابو الحسنین امام المشرقین. پیغمبر نے کہا یہ میرا بھائی علی ابن ابی طالب ہے, سارے سن لو سب کی نصرت کی میری نصرت کے لیے ظاہر ہوا.